हेलो हेलो प्यारे बहनों भाइयों, खुदम यीशु में आपका खूब सलाम। आज हमारा जो खूबसूरत बड़ा है वो मजमून है, बहुत ज़रूरी है हम जो ईमानदारों के लिए, ख़ास तौर पर बेईमानों के लिए भी बड़ा ज़रूरी है, हर एक के लिए ज़रूरी है। और वो वाज क्या है? वो है शक, खौफ और बेईमानी। दुश्मन की ये चाल है, और दुश्मन ईमान को जो है वो हमारे ईमान को नुकसान पहुंचाना चाहता है दुश्मन। और वो क्या करता है कि शक हमारे अंदर पैदा करता है, खौफ पैदा करता है, बेईमानी पैदा करता है। और ये दुश्मन की चाल है, इसको समझने की ज़रूरत है। और आज बहुत सारे लोग जो हैं ऐसे ही हैं जो है शक में ज़िंदगी गुजारते हैं। वो शक करते रहते हैं, खुदा पर शक करते हैं, कलाम पर शक करते हैं, जो लिखा हुआ पता नहीं सही भी है कि नहीं, पूरा होता है कि नहीं होता। यार 2000 साल पहले होता था, ये काम होते थे, ਅੱਜ पर पता नहीं हो रहे कि नहीं हो रहे, पता नहीं सानू वो तो मूँह से बड़े होंगे सन, होना आजकल तो कोई नहीं हो रहे कोई भी। तो ये शक जो है जी, शक भी आ जाता है, खौफ भी आ जाता है, फिर उसमें बेईमानी पैदा हो जाती है। और ये सारे इब्लीस का काम है, समझने की ज़रूरत है। आज कुदरत हमें जो है वो 3 ख़तरनाक जो रूहानी दुश्मनों के बारे में आज हमें ख़बरदार कर रहे हैं खुद हम। वो कौन से हैं? शक, खौफ और बेईमानी। और ये बहुत ज़रूरी है। रूल कुदस ही मरसद कलाम करता है इन बातों के बारे में, हमें हौसला देता है, हमें तसल्ली देता है, और हमें कहता है खुदा अपने रूह के वसीला से कि हमें शक नहीं करना, हमें खौफ नहीं करना, और बेईमान नहीं होना, कभी भी अपने ईमान पे कायम रहना। और इसीलिए पौलुस रसूल कहता है कि मैंने अच्छी कुश्ती लड़ी है, मैंने कोई ईमान को महफूज रखा, मैंने जो है दौड़ को ख़त्म, अब मेरे लिए उस रास्तबाजी का ताज रखा हुआ है, जो रास्तबाज मुझे ही नहीं बल्कि उन सबको भी देगा जो उसके ज़हूर के आरज़ू मंद हैं। ईमान सबसे बड़ी बात है, ईमान पे कायम रहना है, और बेईमान नहीं कभी भी होना। ये तीनों एक दूसरे जुड़ी हुई चीज़ें हैं। ये जब जो है वो शक आता है तो फिर खौफ भी आता है, बेईमानी आ जाती है। ये चीज़ें देखें जो बहुत समझते हैं अपने बड़े ईमानदार हैं, वो पादरी या पास्टर साहबान से बात कर रहा हूँ, या बिशप साहब या खादम है जो, उनके लिए भी बड़ा ज़रूरी है चीज़ें ख़ास तौर पे देखें। जो बहुत सारी चीज़ों पे हम लोग गुनाहों पे गालब आते हैं, मिसाल हम शराब नहीं पीते, हम झूठ नहीं बोलते, हम किसी झगड़ा नहीं करते, ये तो बातें ठीक है। लेकिन ये भी बातें कभी चेक करके देखें। मैं खादमिन से बात कर रहा हूँ अभी, जो खादम है ख़ास तौर पर, कि वो इन चीज़ों के शिकार हो जाते हैं, और इन चीज़ों को वो समझते नहीं है कि जी इब्लीस की ट्रिक है। ऐसी बे जो खौफ पैदा हो जाता है, शक पैदा। मैं जानता हूँ पास्टर साहब भी बन रहे थे, पास्टर साहब पहले भी वो ऐसे ही करता था बातें, बनने के बाद भी वो कोई ज़्यादा चेंज नहीं हुए वो। और वो शक ऐसी, अच्छा बाइबल च लिखा है यार, गल ये कि बई है तो लिखा है, हूँ पुरानियां गल्लां ने हो गई बई हूँ ऐसी बात करते, वो ऐसी अजीब अजीब बात है। यानी पादरी भी बन रहा है बंदा, और शक भी है, सेमिनरी भी कर रहा है बंदा, शक भी है। कहता पादरी बई कहता जो बंदा डाउट ही करता है, वो पादरी बनने की लोड़ ही नहीं है फिर। वो कहता पादरी है जो दूजे जो ईमान च। अब एक बात तो आपको बताता हूँ, बड़ी टेक्निकल सी बात है, कि ये जो मार्केटिंग करते हैं ना, मैन जो मार्केटिंग के माहिर लोग होते हैं, जो कामयाब होते हैं अपनी ज़िंदगी में, ये जो वो लोग मिसाल को उसको पेंसिल एक दे देना, एक पेंसिल, इसकी मार्केट आपने करनी है। मार्केट की सिफतें करेगा, वो कहेगा ये भाई मार्केट ये जी पेंसिल अवेलेबल नहीं, तो तो डाउट नहीं उसके अंदर, उसके अपने पहले अंदर डाउट नहीं होता, तो फिर वो दूसरे को जो है वो कन्विंस करता है। इस तरह खादमीन भी ऐसे ही हमें होना चाहिए कि हम भी खुदा का कलाम पेश करते हैं, और हम जिंदा खुदा की जो बात करते हैं, और जिंदा खुदा की को हम जो है वो पेश करते हैं खुदा हम लोगों के आगे। बेईमान ईमानदार भी शामिल है उसमें। कलीसिया में जब पैगाम देते हैं तो हमें खुद कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जो बात हम कर रहे हैं वो पावरफुल बात और ज़िंदा खुदा है, और कभी खुदा है। मैं अभी एक टेस्टमनी सुन रहा था, जो हमारे एक भाई हैं, वो ईरान से हैं, मोहम्मद फरीदी उनका नाम है, कन्वर्ट हो गए हैं, चेंज हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने नाम मोहम्मद फरीदी उन्होंने रखे अपना। तो वो उनके पास एक बहन थी, वो बता रही थी कि मैं जो है वो इंग्लैंड से पैदा हुई मेरी, लेकिन मुस्लिम थी, तो बड़ी सख्त हमारी फैमिली थी। तो ये है कि वो मक्का गई, और पर खुदा ने वहाँ पर कलाम किया, और खुदा यीशु मसीह ने कहा, उसको कहा कि मैं अल्फ़ा और ओमेगा अव्वल इंतहा हूँ। और कहती कि बार बार जो मुझे आवाज़ आई, वो तीन तीन दफ़ा आवाज़, दो तीन दफ़ा मुझे आवाज़ आई। उसके बाद खुदा ने ज़िंदगी में काम किया और तब्दील हो गई, और अपनी गवाही दे रही थी सोशल मीडिया पे, यूट्यूब के ऊपर। तो खुदाम जो है वो आज और कल अब तक यकसा है। मैं बताता रहता हूँ कि खुदाम यीशु मसीह ने जैसे इब्रानियों 13:10 में कहा, कि लिखा है, पौलुस कहता है कि यीशु मसीह कल और आज और अब तक यकसा है। और फिर खुदाम यीशु मसीह इसी कलाम के वसीला से बात कर रहा है लोगों के साथ। मैं कह रहा हूँ, उस लड़की को खुदा ने, यीशु मसीह ने काशवा में से बात की उसके साथ,
بہت سارے لوگ ہیں ان کے ساتھ خداوند جو ہے وہ یوحنا جو ہے وہ 14:6 کے ذریعے سے بات کرتا ہے، جہاں پر یسوع مسیح نے کہا، اس نے کہا کہ راہ اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ تو وہ زندہ اور کلام کرتا ہے خدا، اس کے وسیلہ سے لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ یسوع مسیح کے پاس آئے ہیں، اور خدا ان خوابوں کے وسیلہ سے کام کرتا ہے، رویا کے وسیلہ سے کام کرتا ہے، فزیکل بھی خدا ان لوگوں کو ملتا ہے۔ میں بہت دیکھ رہا ہوں بہت سے لوگ جو ہے لائک گواہیاں دیتے ہیں جو خدا چینج ہوئے ہیں، جو بہت سارے مسلم بہت سارے چینج ہوئے ہیں، ہندو، یہ سارے خدا ہر طرف سے خدا جو آ رہا ہے اور جو ہے لوگوں کو لا رہا ہے، جو خدا کی بھیڑیں ہیں، وہ کوئی بھی کہیں بھی ہو، خدا جو ہے وہ ہر ایک کو جو ہے وہ چن رہا ہے، چن کے نکال رہا ہے۔ اس نے وہ ڈھونڈ رہا ہے، بلکہ اس نے کہا تھا میں یسوع مسیح نے کہا کھوئے کو ڈھونڈ رہے اور نجات دینے آیا ہوں۔ یسوع مسیح نے جو ہے وہ زکیت کہا تھا، جب اس نے کہا کہ میں اپنا مادہ مال دیتا ہوں، بیچتا ہوں، جو کوئی بھی میں دیتا ہوں حق لیے وہی واپس کرتا ہوں، تو خدا نے اس گھر میں نجات آئی ہے، بھی ابراہیم کا بیٹا ہے۔ تو یسوع مسیح آج اور کل اب تک یکساں ہے۔ پھر تو یسوع مسیح جو ہے یوحنا 8:12 کے وسیلہ سے اکثر کلام کرتا ہے۔ اس خطاب کو یسوع نے کہا کہ کیا کہا، دیکھ لیتے ہیں، سوال تو بڑا زبردست سوال ہے۔ خدا مجھے کلام کر رہا ہے آج بھی لوگوں کے ساتھ زندہ، اور کلام میں سے کلام کر رہا ہے، اسی میں سے خدا کرتا ہے کلام۔ 8 باب اور اس کی 12 میں یسوع نے پھر ہاتھ ہو اور کہا کہ دنیا کا نور میں ہوں، میری پیروی کرے گا اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ تو خدا اسی سے وسیلہ سے کلام کر رہا ہے اور خدا بلیس کر رہا ہے، اس لیے شک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایمانداروں سے بھی بات کر رہا ہوں میں، جو خادم ان سے بات کر رہا ہوں میں، کہ خدا اور معجزات بھی آج کل بہت ہو رہے ہیں۔ اگر کہیں نہیں ہو رہے تو وہ نہیں ہو رہے، وہ صرف بے ایمانی کی وجہ سے، شک کی وجہ سے، ڈاؤٹ کی وجہ سے نہیں ہو رہے۔ اگر کسی کلیسیا میں نہیں ہو رہے تو وہ شک یا خوف یا بے ایمانی کی وجہ سے نہیں ہو رہے، ایمان کی کمی کی وجہ سے نہیں ہو رہی، ورنہ معجزات میں دیکھ رہا ہوں دنیا بھر میں بہت ہو رہے ہیں۔ انڈیا میں آپ دیکھیں، جلندھر میں چلے جائیں، نزدیکی آپ کے، یہ دیکھیں آپ جا کے، وہاں پہ انڈیا میں بڑے ہو رہے ہیں، اس کے بعد نائجیریا میں بڑے ہو رہے ہیں، امریکہ میں بڑے ہو رہے ہیں، ہر جگہ ہو رہے ہیں، یہاں یورپ میں بھی ہو رہے ہیں۔ خدا ہر جگہ معجزات خدا کر رہا ہے، کام کر رہا ہے خدا۔ تو یہ جو ہے شک جو ہے، یہ خوف جو ہے، بے ایمانی ہے، یہ معجزات کو روکتی ہے، یہ خدا کے کام کو روکتی ہے، یہ سلویشن کو روکتی ہے۔ یہ چیزیں جو ہے، ابلیس کا بہت بڑا ہتھیار ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کو ٹیچ کرنے کی ضرورت ہے لوگوں کو، خاص طور پہ ایمانداروں کو، جو ایمان میں مضبوط ہیں اور جو کافی چیزوں پہ اوور کم آ چکے ہیں، سن پر غالب آئے ہیں گناہ پر۔ لیکن یہ چیزیں بہت سارے لوگ پتہ نہیں چلتا، وہ جو ہے وہ اس طرح سے بہت سے لوگ جو ہیں پھر گمراہ ہوتے ہیں اور خوف میں رہتے ہیں اور شک میں رہتے ہیں، اور آہستہ آہستہ بے ایمانی میں تبدیل ہو جاتی ہیں ان کی زندگیاں۔ یہاں پر یورپ میں، امریکہ میں تو خیر بہت زیادہ ایسی مثالیں ہیں، کیونکہ یہاں پر لوگ جو ہیں وہ دعا نہیں کرتے، کھانا پینا کھلا مال ہے ان کے پاس، کہتے ہیں ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے، شراب پیتے رہتے ہیں، الٹے کام کرتے ہیں، اور پھر خدا سے دور ہو جاتے ہیں، آہستہ آہستہ شک بھی آتے ہیں، اور پھر سوال بھی وہی زیادہ کرتے ہیں۔ پھر وہ سوال جب آ جاتے ہیں تو پھر سوال شک سے ہی آتا ہے، ہمیشہ خدا پر ہی سوال آتا ہے، اس کے کلام پر سوال آ جاتا ہے، اور یہ ڈاؤٹ شک ہے، ابلیس کا کام ہے بہت بڑا ہی۔ خوف آتا ہے، بے ایمانی آ جاتی ہے، اس کے بعد آخری جو بات ہے ایمان، بے ایمانی آتی ہے، اور پھر جو انسان جو خدا سے دور ہو جاتا ہے۔ تو اس پہ ہمیں ٹیچ بھی کرنا چاہیے لوگوں کو، اور اس پہ خود بھی غالب آنا چاہیے۔ تو اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں شک سے کیا ہے، بچنا ہے۔ شک جو ہے خدا کی سچائی پہ سوال اٹھانا شروع کر دیتے ہیں۔ شک اس وقت شروع ہوتا ہے جب ہم خدا کے کہے ہوئے کلام پر سوال اٹھانا شروع کر دیتے ہیں، اور کلام مقدس کہتا ہے لیکن ایمان سے مانگے اور شک نہ کرے، یہ کہ شک کرنے والا سمندر کی لہر کی مانند ہے، جو آواز سے بہتی اور چلتی رہتی ہے۔ یعقوب 1 باب 6 میں جیسے لکھا ہوا ہے۔ یسوع مسیح کی زندگی سے ہم مثال ایک دیکھیں گے، جب یسوع مسیح جو پانی پر چل کے آ رہے تھے، اور پطرس نے کہا کہ اگر خدا تو ہے تو مجھے حکم دے میں بھی آؤں۔ اس نے کہا آ جا، تو بھی آ جا۔ آ گیا جب تو چلا، لیکن اچانک ادھر دیکھا اور لہریں دیکھیں اور پانی ہوئی، میں کہتے پانی تو رن رہا، وہ بڑی گل ہے یار، اور میں کہ ڈوب نہ جاواں بھائی، وہ پھر ڈوبنا شروع ہو گیا، شک کیا اس نے، ایک دم گھبرا گیا، اس نے دیکھا وہ پانی پہ چل رہا ہوں یار، پانی پہ کبھی چل رہا ہی نہیں کوئی کے اندر، میں کیسے چل رہا ہوں؟ شک اس کے اندر آیا، خوف آیا، بے ایمانی شروع ہو گئی اس کے اندر۔ تو یسوع مسیح نے اس کو کہا، یسوع مسیح نے کہا کہ تو نے کیوں شک کیا ہے؟ فوراً یسوع نے اس کا کہا ایک کام اعتقاد، تو نے کیوں شک کیا ہے؟ تو متی 14 باب 31 میں لکھا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ شک جو ہے یہ ہماری زندگی میں نہیں ہونا چاہیے، شک کو زندگی سے دور کرے۔ خدا ہم زندہ ہے ہمارے ساتھ، اس کا فضل ہی ہمارے لیے کافی ہے۔ تو جب یسوع پہ نظریں رکھیں گے تو شک نہیں آئے گا، اس لیے یسوع پہ نظر رکھیں،
ना शक आएगा, ना खौफ आएगा और ना बेईमानी आएगी। इसी कलाम पढ़ें, दुआ करें, रोज़ा रखें और खुदाम को टाइम दें और दुआया ज़िंदगी एक बनाएं, अपनी दुआया ज़िंदगी बनाएं अपनी। तो हम देखते हैं इब्राहिम के कुछ इब्राहिम का बेटा नहीं हुआ काफ़ी देर तक। तो क्या हुआ कि सारा जो थी वो शक में पड़ गई, हंसी। खुदा ने कहा कि तेरा बेटा, वो हंस पड़ी, उसने खुदा ने देख लिया, खुदा ने कहा ये हंसी क्यों है। तो वो फिर में बात मुकर गई, लेकिन वो हंसी तो क्योंकि वो बूढ़ी हो गई थी। उसने कहा बूढ़े हो गए, मैं भी बूढ़ा, ये भी बूढ़ा हो गया, कितने बच्चा साडा कितने होना है हुण, कोई भी नहीं होना कोई भी। लेकिन खुदा के सामने कोई ऐसी चीज़ नहीं। खुदा तो जो है वो नामुमकिनात का खुदा है, वो सब कुछ कर सकता है। इसलिए शक में से निकलना है हमें और दूसरों को भी निकालना है। हालेलुया, आमीन। तो बस खौफ है, खौफ खुदा की कुदरत को भूल जाना, यानी खौफ उस वक्त आता है जब हम भूल जाते हैं खुदा हमारे साथ है और खुदा मौजूद है और खुदा कौन है और खुदा क्या कर सकता है। उसने जो था वो डैनियल को शेरों की मांस से बचा लिया। हमारा खुदा देखें कैसा जो है वो पावरफुल गॉड है, हमेशा हमारे साथ है। और खुदा ने सदर मीसे को आग की भट्टी से छुड़ा लिया। देखिए खुदा कैसा अजीम खुदा है। और देखिए इसराइल को फिर एक दो आदमी ने, इसराइल को पूरे कितने लाख जो थे उनको निकाल लाया खुदा अपने जोरे बाजू के साथ। निकालने को तो रख सकता है और हमारे साथ है और वादों को पूरा करता है। उसने इब्राहिम साथ जब उससे वादा किया था पूरा किया खुदा ने। और फिरौन को मारा, उसकी फ़ौज को मारा। कोई इसके सामने ठहर सका? कोई नहीं ठहर सका। ना पानी, ना आग, ना कोई चीज़ उसके सामने ठहर नहीं सकती। वो हर चीज़ को जो है वो सत्यानाश कर देता है, दुश्मन का बर्बाद कर देता है हर चीज़ को। और मैं देख रहा हूँ कि खुदा जो है बर्बाद कर रहा है। बाकी इस वक्त शैतान को खुदा बर्बाद किया, इसके पीछे पड़ा है खुदा इस वक्त, क्योंकि भी जो है वो खुदा की बादशाही आ रही है, 1000 साल बादशाही। और ये आखिरी टाइम में से हम गुजरे और खुदा बड़ा अजीम काम कर रहा है लोगों की ज़िंदगी में। इसलिए कभी खौफ नहीं खाना, किसी चीज़ का घबराना नहीं है, क्योंकि उसकी आमद बहुत करीब है और टाइम उसके पास बहुत थोड़ा रह गया प्लीज़ का। जैसे हमने पढ़ा था मुकाशवा में, हम देखेंगे ज़रा मुकाशवा, बड़ा खूबसूरत हवाला है मुकाशवा 12 बाब। और उसकी हम देखेंगे आखिरी आयत को देखेंगे वहाँ क्या लिखा हुआ है, क्योंकि वो लिखा है कि उसके पास बहुत बस आसमानों लिखा हुआ बरक खून अपनी गवाही कलाम उस पर गालब है। उन्होंने अपनी जानों को जीना समझा, यहाँ तक मौत भी गवारा की। तो मुकाशवा 12 बाब उसकी आयत पढ़ रहा था सॉरी। तो ये बात है। तो वहाँ पर लिखा है पस आए आसमानों उनके रहने वाला खुशी मनाओ और खुशी तरी तुम पर अफसोस, कबलीत बड़ी कहर में तुम्हारे पुत्र का आया है, लेकिन जानता कि मेरा थोड़ा सबक बाकी है। थोड़ा सबक तो उसके पास बाकी है, इसलिए वो क्या करता है। वहाँ पर हम पढ़ेंगे 17 आयत में लिखा है कि और अज़दा को औरत पर गुस्सा आया उसकी बाकी औलाद से जो खुदा को ऊपर अमल करती है, यस्सु की गवाही देने पर कायम लड़ने को गया। तो लड़ने को निकला हुआ है, हमारे खिलाफ लड़ रहा है वो, और खुदावंद उसके साथ लड़े, क्योंकि जंग खुदावंद की हमारी नहीं है। और खुदावंद सब जंग ये हवा उसका नाम है, जैसे हमने देखा था। और कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता। वो कुदूस और पाक है और वो सब कुछ बनाने वाला क्रिएटर और बहुत पावरफुल है। वी कैनॉट इमेजिन, हम उसका इमेजिन नहीं कर सकते उसकी पावर। खुदा की कितनी पावर है, खुदा कितना बड़ा है और कितना जो है वो कभी है। इसलिए मैं कभी खौफ करने की ज़रूरत नहीं है। तो शागिर्द जब कश्ती में थे वो घबरा गए। वो खुदा ने कहा कि क्यों वो काम इतका दो, क्यों फिक्र करते हो, सब्र करो। डांटा उसने, हवा को पानी को थम गया। उन्होंने कहा ये तो ये कौन है शागिर्द कहते हैं ये कौन है, इसकी तो पानी और हवा भी इसको कम मानते हैं। तो ये खुदा को जो है ना खौफ में जाके भूलना नहीं है। खौफ में उस वक्त जाके जब बोलते जब हम खुदा से हमारी नज़रें इधर उधर हो जाती हैं, फिर हमारे दिल शक भी आ जाता है, खौफ भी आ जाता है और अनबलीफ भी आ जाता है। उस वक्त जब खुदा से नज़रें हट जाती हैं, तो मकसद ये खुदा पर अपनी नज़रें लगा के रखे। आमीन, हालेलुया। तो ये हम देखते हैं कि बड़ा ज़रूरी है। और इन ममालिक भी हम देखें, अपने ममालिक पाकिस्तान, नाइजीरिया, शाम, सूडान, सऊदिया, इन ममालिक अब देखें कितना जुल्म सितम हो रहा है क्रिश्चनों पे। तो ये सारा जो है इब्लीस के मंसूबे हैं कि वो ईमानदारों को खुदा से जुदा करे, लेकिन वो कर नहीं सकता ना। वो इज डिफीटेड फॉर पावरलेस डीमन है, वो कर नहीं सकता। खुदा जिंदा है हमारा, और खुदा ने फतह पाई है इब्लीस शैतान मौत पे फतह। वो उसने फतह के जो है वो झंडा लहराया, उसने इख्तियार में वो सारा वो हमें भी दे दिया। जो उसने जिस तरह फतह पाई वो इख्तियार हम दी उसकी। उसने कहा देखो मैंने तुमको इख्तियार दिया, सांपों बिच्छू कुछ लो, दुश्मन की सारी कुछ भगा लगाओ, तुमको हर चीज़ डर नहीं पहुँचेगा। तो इससे कुछ ना रोह तुम्हारे ताबे हैं।
اس سے خوش ہو کہ تمہارے نام آسمان پر لکھے ہوئے ہیں۔ لوکا 10:19 بڑا یہ آیتیں یاد کر لیں، زبانی یاد رکھیں ان سب کو، سب سے بات کرو۔ خادمین کو تو خیر کافی لوگوں کو یاد ہوتی ہیں، لیکن عام لوگوں کو بھی یاد کرنی چاہیے۔ ایمان کو، کلام کو ہمیشہ یاد رکھیں، ہم ذہن میں ہمیشہ رکھیں، اور اس کو ہر صورتحال میں، جو بھی صورتحال بنتی ہے، کلام کو جو ہے وہ جو یاد کیا ہوا کلام، اس کو پھر جو ہے دہرایا کریں اپنے ذہن میں، اپنے دل میں، اور وہ اونچی در پڑھیا کرو پھر کلام، پھر بڑی برکت ملتی ہے اس سے۔ اس کے بعد ہے بے ایمانی، بے خدا پر بھروسہ کرنے سے انکار، یہ تیسرا ہتھیار ہے بے ایمانی کا۔ بے ایمانی جو شک خوف سے بھی بڑا خطرناک ہتھیار ہے، دلوں کو سخت کر دیتی ہے، لوگوں کو خدا سے دور کر دیتی ہے بے ایمانی، لوگ خدا کا انکار بھی کر دیتے ہیں۔ اس لیے ہمیں گھبرانا نہیں ہے، ان باتوں کو سمجھے رکھنا ہے، دل میں رکھنا ہے، اور دیکھنا ہے کہ کبھی جو ہے پہلے شروع سے ہی ہم نے اس کو روکنا ہے، شک سے، خوف سے شروع ہوتا ہے یہ کام، پھر بے ایمانی پہ آتا ہے، یہ دیکھنا ہے ہم نے، ٹیچ بھی کرنا ہے، اور یہ خود بھی اس پر ہم نے عمل کرنا ہے، کبھی گھبرانا نہیں، ابھی بے ایمانی ہونا کبھی کلام پر، کہ خدا جو ہے وہ زندہ پاک ہے اور قدوس ہے۔ کلام کہتا ہے پس ہم دیکھتے ہیں کہ یہ وہ بے ایمانی کے سبب سے داخل نہ ہو سکے، عبرانیوں 3:19 میں لکھا ہے۔ تو جو بے ایمانی ہے بڑی خطرناک ہے، کہ بے ایمانی سے جو ہے وہ ایمان جو ہے وہ کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی مت رکھی، اپنا اکلوتا بیٹا بخشی ہے، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے، تو جو پر اس پر ایمان لائے اور ایمان میں قائم رہے اور ایمان میں سو جائے، پھر کبھی انکار نہ کرے اس کا، وہ نجات پائے گا۔ جو ایمان لے بخشن وہ نجات پائے گا، جو ایمان نہ لائے مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ تو ایمان جو ہے وہ ہمارا کرسچنوں کا، ہمارے ایمانداروں لوگوں کا تو بنیادی ایمان ہے۔ تو ایمان کے بغیر کوئی خدا کو نہ دیکھے گا، کوئی اس کو پسند نہیں آتا، اس لیے ایمان میں ہمیشہ قائم رہنا، کبھی بے ایمانی نہیں دکھانی ہے۔ یسوع مسیح نے بہت سارے معجزات کیے، آج بھی معجزات کر رہا ہے، جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا، اس لیے ہمیشہ پاک روح پر ایمان رکھنا ہے، معجزات پر ایمان رکھنا ہے، غیر زبان جو کلام میں لکھا ہے اس پر ایمان ہم نے رکھنا ہی رکھنا ہے بھائی، ہماری اپنی کوئی آپشن نہیں ہے۔ ہم کیا چیز ہے، ہم کیا یہ کہ نہیں ہم یہ نہیں مانتے، ہم کیوں، آپ کون، انسان کیا چیز ہے مان کو، انسان کچھ بھی نہیں یار، خدا کے کلام کو انکار نہیں کر سکتے ایز اٹ از، جیسے لکھا ہوا ہے بائبل میں تھرو آؤٹ، شروع سے لے کے پیدائش سے مکاشفہ تک، وی ہیو ٹو بلیو، ہمیں اس پر ایمان رکھنا ہے، اور ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے۔ انکار کرنے سے مراد بے ایمانی جو ہے، ایمان میں قائم رہنا ہے، ہم نے بے ایمانی نہیں کرنی ہے، کیونکہ بغیر ایمان کے اس کو کوئی نہ دیکھے گا، بغیر پاکیزگی اس کو کوئی نہ دیکھے گا، کیونکہ خدا آج اور کل اب یکساں اور آنے والا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، خدا آج بھی اپنے کلام کے وسیلہ سے بات کر رہا ہے، کیونکہ آج اور کل اب تک یکساں ہے۔ یسوع آج بھی کہہ رہا ہے کہ دنیا کو کہہ رہا ہے میں دنیا کا نور ہوں، میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ تو یہ آج بھی خدا یہ بات کرو، یہ آج ایسے ہی ہے، بالکل تازہ ہے، بالکل یہ بات فریش ہے، بالکل جیسے 2000 سال پہلے خدا یسوع مسیح نے کی تھی، اور پھر اس نے فرمایا تھا میں ہی رستہ اور راہ اور کر زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں۔ یہ آج بھی سچی ہے یہ بات یار، آج بھی ایسی، اس پہ ڈاؤٹ نہیں کرنا۔ یسوع مسیح راہ ہے، یسوع مسیح سچائی حق ہے، اور یسوع مسیح زندگی، اس سے سب آپ بلیو ہے، ہمارا ایمان، اس ایمان میں ہمیں قائم رہنا ہمیشہ۔ سوشل میڈیا آپ دیکھیں، بہت سارے لوگ، لاکھوں کروڑوں کے حساب سے لوگ اس پر ایمان لا رہے ہیں، اور ان آیتوں کو خدا ہم جو ان کے ذہن میں ڈال رہے ہیں، ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں کلام کے وسیلہ سے، خبر کے وسیلہ سے۔ تو ہم جو ایماندار ہیں، جو پیدا ہی ایماندار ہوئے ہیں، ہم اپنے گھرانوں میں ہوئے، ہمیں جو ہمیشہ خدا ان پر ہمیں رہنا ہے۔ اس لیے شک سے جو خدا پر شک جو ہے، اس شخص سے جو خدا پر سوال اٹھاتا ہے، اس خوف سے جو قابو میں رکھتا ہے، وہ ایمانی سے خدا کی سچائی کو رد کرتی ہے۔ توبہ کرنے کی ضرورت ہے ایسی باتوں سے جو اگر ہماری چیزیں زندگی میں ہیں، کیونکہ توبہ کرو لکھا ہے کوک آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ ہمیں توبہ کرنی ہے ایسی باتوں سے، اور ہم نے شک جو ہے، شک کے اوپر ہم نے ایمان سے غالب آنا ہے، خوف کے اوپر ہم نے حوصلہ سے غالب آنا ہے، بے ایمانی پر ہم نے یقین سے غالب آنا ہے۔ یہ چیزیں جو ہے ہمیں غالب آنے کی ضرورت ہے، اور خدا کے کلام کے وسیلہ سے ہم غالب آتے ہیں، یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم غالب آ سکتے ہیں، پاک روح کے وسیلہ سے ہم غالب آ سکتے ہیں۔ تو ہمیں پاک روح کے اپنی زندگی میں رکھ رہے ہیں ہمیشہ۔ تو جب دعا کریں، ویلکم کریں ہر صبح، پاک روح کو ویلکم کریں، خدا کو کہیں خدا تو میرے رہنمائی کر 24/7، مجھے تیرے رہنمائی مدد کی ضرورت ہے، پاک روح میں تیرے بغیر تو ایک پل بھی چل ہی نہیں سکتا۔ تو یہ ایسا ہے، ہمیشہ ہم ایمان رکھنا، اور ہم پاک روح کو ہمیشہ اپنی زندگی میں رکھنا ہے، ویلکم کرنا ہے اس کو جب دعا کرنی ہے۔
اس کو اپنے ساتھ رکھنا ہے، اس کی روح کو رنجیدہ نہیں کرنا میرے بھائیوں. کوشش کریں کہ ایسا کام نہ کریں کہ خدا ان کا پاک روح رنجیدہ ہو، کہ اس کے بغیر ہم راست پر زندگی گزار نہیں سکتے، گناہ پہ غالب نہیں آ سکتے، ابلیس کے غالب نہیں آ سکتے، ہم دعا نہیں کر سکتے اچھی طرح، ہم کلام کو پڑھ کے سمجھ نہیں سکتے. اور روح القدس کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے. روح القدس کی ہمیں ضرورت ہے، اور اسی کی وہی ہمارا اچھا دوست مددگار ہے، وہی ہمارا کمفرٹر ہے، وہی ہمارا جو ہے وہ گائیڈ کرنے والا ہمارا خداوند ہے. آمین. ہم کلام سے برکت دے. دعا کریں گے. مسیح یسوع میں پاک خدا، ہم تیرے پاس آتے ہیں، طرح کے ڈاؤٹ کو اپنی زندگی کینسل کرتے ہیں، فیئر کو کینسل کرتے ہیں، ہر طرح کی خدا انبلیف کو کینسل کرتے ہیں، اپنے دل دماغ سے، زندگیوں سے، خاندان، کلیسیوں سے، ملک سے کینسل کرتے ہیں ابلیس کے سارے صبح کو. خدا ہم سب کو تیرے لہو میں چھپاتے ہیں، اپنے خاندان کو، بچے کلیسیا کو، تیری دلہن کو تیرے لہو میں چھپاتے ہیں. خدا برکت دے ہمیں، ایمان میں اور زیادہ مضبوط کر، ہمارے خاندان بچوں کو اور زیادہ ایمان میں مضبوط کر. جو برکت تم دی ان کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں. ہمیں معاف کر، ہم گناہ گار ہیں، ایمان کی مضبوطی عطا کر، اور ہمیں اپنے خون سے دھو کر پاک اور صاف کر. ہماری دعا کو سن قبول کر، یسوع مسیح کے پاک نام سے آمین. خداوند آپ کو برکت دے. کلام کے وسیلے سے شیئر سبسکرائب بھی کریں، شیئر کریں، اور بھی لوگوں کو جو ہے وہ بتائیں اور سنا کریں کلام کو، اور پورا سنا کریں، اور پھر برکت پائیں، اور اس پہ عمل بھی کریں. کلام کو سننا ہی سننا بہت ضروری ہے، لیکن اس پر عمل بھی کرنا بہت ضروری ہے. آمین. گاڈ بلیس یو. میں آپ کے لیے ہر وقت دعا میں کھڑا ہوں، میرے لیے بھی دعا کیا کریں تاکہ میں اور بھی زیادہ خدا کی خدمت اچھے طور سے کر سکوں، خدا کے پاک روح کی ہدایت سے. آمین. گاڈ بلیس یو مائی برادر، مائی سسٹر. آمین. گاڈ بلیس یو. آمین.